न्यूज़ टीवी के मुअज़्ज़िज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारा प्रोग्राम इंटरव्यू की आज मेहमान शख्सियत समंदीवाला के नौजवान मजहबी इल्मी समाजी शख्सियत मौलाना अल्लामा असमतुल्लाह खान साहब हैं। सर वेलकम, आपका शुक्रिया कि आपने न्यूज़ एंड व्यूज़ को टाइम दिया। सर हमारा पहला सवाल तो मेहमान की तालीमी काबिलियत के बारे में होता है, तो हमारे नाज़रीन को अपने तालीमी कैरियर के बारे में आगाह करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैंने अपनी इब्तदाई तालीम तो अपने आबाई गाँव मियाँ वाली से हासिल की, इंटरमीडिएट की सतह तक। फिर सन 2001 के लगभग मैं लाहौर शिफ्ट हो गया और वहीं दरस व तदरीस का मेरा सिलसिला एम ए सियासियात और एम ए इस्लामियात का पंजाब यूनिवर्सिटी से तकमील को पहुँचा और सन 2010 को लाहौर ही में मैंने मिडिल स्टैंडर्ड की सतह तक एक स्कूल की दाग बैल डाली, जो अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह चल रहा है। सर आप इस्लामियात के उस्ताद हैं और ख़ुसूसन हम गुज़श्ता 2 माह से देख रहे हैं कि आपने अपने इलाके के अंदर कुरान की तजवीद वल क़िरात के हवाले से काम किया, तो तजवीद कितनी ज़रूरी है एक कुरान को पढ़ने के लिए? जी बिल्कुल, देखिए बहुत अहम बात आपने, और ये बड़ा अच्छा सवाल है। तजवीद इसलिए भी बहुत ज़रूरी है कि कुरान मजीद को असल में ये देखना ज़रूरी है कि तजवीद कहते किसे हैं। तजवीद जो है किसी चीज़ का जो इसका माना है, किसी चीज़ को सुथरा करना, साफ़ करना, खूबसूरत करना, इसका लुग़वी मानी तो ये है। लेकिन इसको इस्तिलाह में कहेंगे कि हरूफ को उनके मखारिज से अदा करना, उनकी सिफ़ात का लिहाज रखते हुए। तो अरबी ज़बान के अंदर जो मखारिज हैं, जो हरकात हैं, वो मखरज जो होता है 28 हरूफ का अपनी जगह से अरबी में मुमताज़ तरीके से अदा होता है। 5 आवाज़ें हैं जिनमें से ज़ेर ज़बर पेश और 2 हरूफ लीन की आवाज़ें हैं। और उर्दू में और फ़ारसी में जो इसी कबीले की ज़बानें हैं, इनमें ये 3 हरकत तो मौजूद हैं ही, ज़ेर ज़बर पेश मौजूद हैं, लेकिन इनमें कुछ हरकत ज़ायदुल मजहूला भी मौजूद हैं। उनकी वजह से कुरान मजीद की तिलावत पर असर पड़ता है। मैं उसकी एक छोटी सी मिसाल दे देता हूँ कि जैसे हम पढ़ते हैं, किसी बच्चे को पढ़ाते हैं ज़बर का बयान, ज़ेर का बयान, पेश का बयान, तो हम उसे कहते हैं अल ज़बर या हमज़ा ज़बर आ, बा ज़बर बा, ता ज़बर ता। फिर जब दूसरी सतह पर हम सबक पढ़ाते हैं कि हमज़ा ज़ेर ई, बा ज़ेर बी, ता ज़ेर ती, जिसे मजहूल कहा जाता है, वो हमज़ा ज़ेर ए, बा ज़ेर बे, ता ज़ेर ते। तो ये बे इतना इस्तेमाल होता है उर्दू के अंदर, जैसे बे मुरव्वत, बेतहाशा, बेहजा, बेवफा। तो इस तवातुर से ज़ायदुल मजहूला इस्तेमाल होता है, वो इसको इतना इस्तेमाल कर लेते हैं कि कुरान मजीद में उसका इस्तेमाल भी शुरू हो जाता है। यानी उनका ज़बान उसकी आदी हो जाती है, हम यूँ कह सकते हैं। सर ये आम तौर पर हम इस्तिलाहात सुनते हैं कि कुरान करीम पढ़ने के 2 तरीके, तरीक़ा मजहूल और तरीक़ा मारूफ, इनमें बुनियादी फ़र्क क्या है? मैं उसकी वजह बता देता हूँ। असल में इसको समझने के लिए एक तो ये समझ ले कि मजहूल कोई गाली नहीं है। अक्सर हमारे यहाँ पर ये समझ लिया जाता है कि जब आप कहते हैं जी मजहूल पढ़ रहा है, तो वो समझते हैं मुझे जाहिल कहा जा रहा है। इसको उर्दू में समझ लेते हैं। असल में 2 हरूफ इस्तेमाल होते हैं। एक है, आप कहते हैं कि एक है फ़ेल मारूफ, उसकी तारीफ़ क्या है। एक है फ़ेल मजहूल, उसकी तारीफ़ क्या है। फ़ेल मारूफ उसे कहा जाता है उर्दू के अंदर, मैं उर्दू की बात कर रहा हूँ, कि जिसमें किसी फ़ाइल का पता हो। मसलन जब कोई भी शख्स है, तो कहते हैं इमरान किताब लाया, तो इमरान फ़ाइल है, नाम पता चल गया, पता हो गया, ये फ़ेल मारूफ है। मारूफ कहते हैं जाना पहचाना। लेकिन अगर हम यही बात कहें कि वो किताब लाया, पढ़ने जाता है, तो अब इसमें फ़ाइल का कोई अता पता मालूम नहीं है, तो इसे कहते हैं फ़ेल मजहूल, जिसमें फ़ाइल की कोई ख़बर ना हो। तो जब किसी को कोई तिलावत कुरान करीम कर रहा है, लेकिन उसके तरीक़े तिलावत का कोई अता पता नहीं है, वो अपने तौर पर कर रहा है, नामालूम तरीके पर कर रहा है, कोई उसका हमें नहीं पता कि वो कौन सी तिलावत कर रहा है, तो उससे मजहूल कहा जाता है। ये कोई गाली नहीं है। और बुनियादी तौर पर इसमें यही फ़र्क है। मारूफ़ कहते हैं वो जानी पहचानी 7 क़िरात जिनकी इजाज़त दी गई, कुरान मजीद कुरैश की ज़बान में नाजिल हुआ और इसी की सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इसी के अंदर पढ़ा जाए, तो वो तो मारूफ़ हो गई, वो जानी पहचानी हमारी। उन पर जब तिलावत की जाती है तो अजर व सवाब का मुस्तहिक
اور جب کوئی اپنے طریقے پر سرائکی میں یا اردو میں یا اپنی زبان میں پڑھنا شروع کر دیتا ہے تو اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ تو غیر معروف ہے، یہ تو کوئی جانی پہچانی آواز نہیں ہے، اسی کو ہم مجہول کہتے ہیں۔ چلے سر، یہ تو ہو گیا قرآن پڑھنے کے حوالے سے۔ قرآن اور ہمارا قرآن کے ساتھ تعلق موجودہ دور میں ہم کھولتے ہیں تو قل شریف پہ، ختم شریف پہ، جب پڑھتے ہیں تو فقط ثواب کی نظر سے۔ قرآن کو کس طرح پڑھنا چاہیے؟ کیا پیغام ہے قرآن کا؟ جی بالکل، یہ تو آپ نے وہی بات کہہ دی جو علامہ اقبال سے اس کے والد محترم نے کہی تھی۔ ایک دفعہ قرآن مجید وہ پڑھنے کے لیے مسجد میں جب فجر کی نماز کے لیے گئے تو وہیں پر بیٹھے رہے تو والد صاحب گھر چلے گئے۔ کافی دیر کے بعد اس کی بیگم نے کہا کہ بیٹا نہیں آیا، تو مسجد میں گئے تو علامہ اقبال قرآن مجید پڑھ رہے تھے۔ تو اس نے جب دیکھا کہ جیسے ہم ابھی ذکر کر رہے تھے قرآن مجید وہ جھول جھول کر پڑھ رہے تھے، تو اس نے اپنے بیٹے کو بلایا اور کہا بیٹے ایسے قرآن مجید نہیں پڑھتے۔ تو اس وقت انہوں نے کہا کہ یہ یوں پڑھو جیسے یہ تم پر اس کے حروف کا نزول ہو رہا ہے۔ اسی کو آگے جا کر علامہ اقبال نے اپنے شعر میں بھی استعمال کیا کہ تیرے ضمیر پر جب تک نہ ہو نزول کتاب، گرہ کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشاف۔ قرآن مجید کو اس طرح پڑھنا چاہیے کہ پہلے تو ہم بات کر گئے کہ اس کو صحیح اس کی مخارج کی ادائیگی کا لحاظ رکھتے ہوئے، صفات کا لحاظ رکھتے ہوئے تجوید کے ساتھ تو پڑھنا ضروری ہے، لیکن قرآن مجید ایک بہت بڑا پیغام لے کر آیا ہے۔ اس پیغام کو سمجھنے کی شدید ضرورت ہے۔ اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا۔ یقیناً علامہ اقبال بھی شکوہ کرتے اس دنیا سے گزر گئے، وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر اور ہم خار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ ہم نے قرآن مجید کو اپنا امام نہیں بنایا، ہم نے اس کے قوانین فطرت کو چھوڑ دیا ہے، ہم اس کے قوانین کی پابندی کی، یہ ایک ضابطہ حیات ہے۔ اچھا سر، آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اس کو قرآن کو امام نہیں بنایا۔ موجودہ حکومت کا اقدام ہم دیکھتے ہیں، ایک اضافی سبجیکٹ کے طور پر کالجوں میں، اسکولوں میں قرآن کی تعلیم کو لازم قرار دیا گیا ہے، تو کیا سمجھتے ہیں، کیا دیکھتے ہیں اس احسن اقدام کو، یا کیا بہتری اس میں لائی جا سکتی ہے؟ جی یہ بہت بہتر قدم ہے، اچھا اقدام کیا گیا ہے۔ عمران خان کے اور بہت سارے اچھے کام ہیں اور یقیناً یہ عمل اس کے لیے کار خیر اور وسیع ذخیرے کی صورت میں اللہ تعالیٰ اسے لوٹائیں گے انشاءاللہ۔ قرآن کریم کی کوئی بھی کوشش کی جائے اس کے لیے وہ باعث اجر و ثواب ہے۔ اس میں ایک چیز کا اگر اضافہ کر دیا جائے کہ حکومت جو قرآن مجید کو اس نے امپلیمنٹ کیا ہے تو اس کو پڑھانے کے لیے قراء حضرات کی اگر خدمات لی جائیں، یعنی اسپیشل قسم کے استاد تعینات کی، فاضل اور فاضلہ اگر تعینات کی جائیں تو اس سے پھر وہی نتائج نکلیں گے جن کی توقع کی جا سکتی ہے۔ سر میرا ایک اہم سوال جو ہر علم شخصیت سے ہوتا ہے لاسٹ میں، خصوصاً میاں والی کے اندر قتل و غارت، سوسائڈ کا رجحان، کیا نوجوانوں کو پیغام دیں گے، یا آپ کیا سمجھتے ہیں اس کی میاں والی میں کیا وجوہات ہیں؟ جی اس کی بنیادی وجہ جو ہے وہ دین سے دوری ہے۔ یہ سوال کا جواب بڑا کامن سا لگتا ہے، ہر جگہ سے یہی سوال سننے کو ملتا ہے، لیکن بنیادی جواب بھی یہی ہے۔ جب آپ دین کے ایسنس سے اور اصل مقصد سے دور ہو جاتے ہیں تو پھر آپ مٹیریل کے قریب ہو جاتے ہیں۔ مٹیریل یعنی مادہ پرستی کے آپ بہت قریب ہو جاتے ہیں، کمپیٹ کے قریب چلے جاتے ہیں، مقابلہ اور ایک دوسرے سے زیادہ مال و دولت کا جمع کرنا، شہرت کا زیادہ ہونا اور زیادہ سے زیادہ وسائل پر قبضہ کرنا، یہ ساری چیزیں اسی کے ضمن میں کھڑی ہوتی ہیں۔ تو اگر یہ چیزیں دین سے قریب کر دیا نوجوانوں کو، ان کو دین کا اصل پیغام پہنچا دیے، منبر و محراب سے اگر ایسی آوازیں، طاقتور آوازیں اٹھنا شروع ہو جائیں تو یقیناً نوجوان پیاسے ہیں اور وہ سمجھنا چاہتے ہیں دین کو، اور ایسے دین کی ایسی خدمات پیش کی جائیں کہ نوجوانوں کی تشفی ہو سکے، تاکہ وہ خطبوں میں سب سے پہلے وہی بیٹھے ہوں، یہ نہ ہو کہ وہ سب سے آخر پر آئیں اور ان کے سوال جو ان کے دماغوں میں اٹھتے ہیں ان سوالوں کے جواب ان کو ملیں، تو یقیناً اس کا کمی دین اسلام سے پہلے آپ دیکھتے جوہلا کا کیا طریقہ کار تھا عرب جاہلیت کے اندر، انہی کو کیسے محبت کے ساتھ اللہ کے رسول نے جب کیا تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ تم دنیا کی ساری دولت بھی اگر خرچ کر دیتے تو ان میں الفت پیدا نہیں ہو سکتی تھی۔ تو دین ہی اصل قربت سے ہی یہ ساری چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہیں انشاءاللہ۔ جی ہاں، وہ ہمارے آپس میں الفت، وہی منبع ہماری الفت کا حضور علیہ السلام کی ذات ہے، قرآن ہے، قبلہ ہے۔ یقیناً سر آپ نے اس علاقے کے اندر قرات والتجوید
کہ مختلف پروگرامز کے آخری سوال میرا انہی کے حوالے سے ہوگا کہ آپ نے کہاں کہاں اپنی کلاسز لگائیں؟ جی سب سے پہلے ہم نے اس کا آغاز کیا آستان عالیہ مواز والا شریف سے، وہاں پر 40 روزہ قاری کلاسز کا آغاز ہوا. پھر اس کے بعد گورنمنٹ پرائمری اسکول سمندی والا میں وہاں پر 6 ماہ تک بلا معاوضہ وہاں پر بھی تجوید کے کورسز کروائے گئے جو چھوٹے بچوں کے حوالے سے تھے. پھر اس کے بعد سماس ہائی اسکول کے اندر 277 اسٹوڈنٹ کو 25 روزہ غالباً 26 دن تھے یا 25 دن تھے ایک وہ کورس کروایا گیا. اس کے بعد ہمارا بوری خیل ایلیمنٹری اسکول کے اندر 25 روزہ لیکچرز ہمارے شامل رہے، اس میں بھی تجوید سکھائی گئی. اسی ترتیب سے پھر کچھ جامعات کے اندر سمندی والا میں ایک جو جامعہ ہے ہماری حافظ امین واز صاحب چلاتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں سلامت رکھے، ان میں مدرس کی ٹریننگ کی گئی اور اس کے بعد بچوں کو بھی سکھایا گیا. تو میری یہ پیغام بھی ہے کہ فاضل اور فاضلہ سے قرآن مجید سیکھا جائے اور قرآن مجید کی طرف لوگ راغب ہوں اور اس کی طرف اس کے صحیح مخارج اور صحیح پڑھنے کی طرف خدا را توجہ دیں. تھینک یو ویری مچ سر. ناظرین، یہ تھے ہمارے آج کے مہمان جو کہ قرآن کی تعلیم کا پیغام دے رہے تھے اور اس کو قرات کو صحیح معنوں میں ادا کرنے کا درس دے رہے تھے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. آج کا پروگرام آپ کو کیسا لگا؟ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.